السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام ویورز کا، اس ویڈیو کے اندر تہ دل سے استقبال کرتا ہوں۔ اس ویڈیو کے اندر میں انشاءاللہ آپ کو بتانے والا ہوں کہ ہر جگہ درد کا علاج کیا ہے۔ کہیں بھی آپ کو درد ہو رہا ہو، مثال کے طور پر ہاتھ میں یا پیٹ میں یا سر کے اندر، بدن میں اگر آپ کو کسی جگہ درد ہے، تو اس آیت کریمہ کو آپ درد کی جگہ ہاتھ رکھ کے پڑھتے رہیں 11 مرتبہ، 21 مرتبہ، اور اس کے بعد دم کریں، تو انشاءاللہ اس قرآن پاک کی آیت کی برکت سے آپ کا درد بالکل جاتا رہے گا، اور اگر نہ ہو تو بار بار کریں تو انشاءاللہ آپ کا درد میں بہت کمی واقع ہوگی، اور اللہ نے چاہا تو بالکل چلا جائے گا۔ آیت کریمہ یہ ہے: وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ، وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ۔ یہ آیت کریمہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 105 ہے، لہذا اس کو پڑھیں اور درد کی جگہ رکھ کر اس کو دم کریں، اور ہو سکے تو کوئی اچھا جو قرآن پڑھنے والا ہو اس سے دم کرائے تو بھی انشاءاللہ بہتر رہے گا، اس لیے کہ قرآن آپ جتنا اچھا پڑھو گے اتنا ہی وہ شفا دے گا، اور ویسے بھی قرآن یہ شفا کا مرکز ہے، اور قرآن پاک نے بھی فرمایا کہ قرآن شفا ہے، تو لہٰذا اچھا قرآن پڑھ کے دم کرے تو انشاءاللہ کافی فائدہ رہے گا۔ دعا میں خاص یاد رکھے، اللہ حافظ۔